ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے رمضان میں جو قرآن مقدس پڑھا جاتا ہے تو اس قرآن پاک کا ثواب کس کو اصال ثواب کیا جاتا ہے؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ رمضان میں پڑھا ہوا قرآن کسی کا نہیں ہوتا، اس کو اصال ثواب نہیں کیا جا سکتا، تو یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے۔ رمضان کے اندر جو قرآن پاک پڑھا جائے گا اس کو اصال ثواب کیا جاتا ہے۔ ساتھ میں یہ چیز بھی رواج کے اندر بہت عام ہوتی ہے کہ رمضان کا قرآن مقدس رمضان ہی کے اندر پورا کرنا ضروری ہے، تو یہ بھی بالکل غلط ہے۔ لوگوں کے اندر جو مشہور ہو چکا ہے، اور اس مشہوریت کی وجہ سے حال یہ ہوتا ہے کہ لوگ آخری روزوں کے اندر قرآن کو ایک یا دو قرآن پورا کرنے کی وجہ سے غلط اور الٹا سیدھا قرآن پاک پڑھتے چلے جاتے ہیں۔ ایک یعنی بحث و مباحثہ کا ایک طریقے سے ماحول بن جاتا ہے کہ ایک دوسرے کی ضد اور بحث کے اندر معاملات یہ کرتے ہیں۔ شروع میں کیا ہوتا ہے کہ پہلا روزہ ہوتا ہے تو دو دو پارے پڑھنے کے بعد جلدی جلدی کرتے ہیں، پھر 15-16 کے بعد ایک دوسرے کے پڑوس میں بھی انفارمیشن نکالنا شروع کر دیتے ہیں، یہ شروع کر دیتی ہیں کہ اس کے وہاں کتنے سے پارے ہو گئے، اس کے دو ہو گئے تو پھر ابھی تین ہم کو آج کرنے، اس نے سحری میں کل تین پارے پڑھے تو مجھے چار پڑھنے، تو ایک اس کی ضد والی بحث کے اندر قرآن مقدس جو ہے پڑھا جاتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے پڑھیں، اور رمضان کا قرآن پاک اگر رمضان میں شروع کرا تو اس کو رمضان میں ختم کرنا ضروری نہیں ہے، بلکہ صحیح یہ ہے کہ پوری زندگی میں بھی ایک قرآن پاک ختم کرنا کوئی فرض واجب نہیں ہے، مگر یہ کہ اس کو پڑھنا ضروری ہے، یہ سوچنا کہ رمضان کا رمضان ہی میں ختم کرنا چاہیے، وقت کم ہے تو الٹا سیدھا پڑھ دیا جائے تو یہ تو بلکہ گناہ کا کام ہے کہ اگر اس میں قرآن پاک کے معنی بدلیں گے تو ظاہر ہے کہ ایسی صورت میں تو آپ پر لعنت ہوگی، کہ بعض قرآن پاک پڑھنے والے ایسے ہوتے ہیں کہ قرآن ان پہ لعنت کرتا ہے، تو کہیں آپ انہیں گروپ کے اندر انہیں گروہ کے اندر شمار نہ ہو جائیں۔ اس لیے بحث نہیں کرنی چاہیے آپ کو، اگر ڈیلی وقت نہیں ملتا یہ ضروری نہیں ہے کہ میں نے بتایا بھی رمضان میں ہی پورا کریں، آپ کو اگر وقت نہیں ملتا، اور اس میں یہ بھی غلط فہمی ہوتی ہے کہ ہم رمضان میں پورا کر نہیں پائیں گے اس لیے شروع بھی نہیں کرتے، وہی تراویح والا مسئلہ جو ابھی کچھ دن پہلے میں نے بتایا کہ تراویح جیسا حال ہوتا ہے کہ ہم پوری نہیں کر پائیں گے اس لیے نہیں پڑھتے۔ تو آپ رمضان کے اندر اگر 5 لائنیں 10 لائنیں آدھا پارا ایک سپارہ جتنی بھی آپ کی توفیق ہے وہ پڑھ سکتے ہیں تو اس کو پڑھیں، یہ خیال کر کے کہ رمضان میں پورا نہیں کر پائیں گے لہٰذا اس سے بھی محروم ہو جائیں، یہ بالکل غلط ہے۔ جتنی آپ پہ قوت ہے اور جب تک دل لگے عبادت کے اندر اس وقت تک کر لینی چاہیے، تو کسی کو یہ خیال کرنا بھی غلط ہے کہ اس کو رمضان میں پورا کرنا ہے اصال ثواب نہیں کر سکتے، خیال غلط ہے۔ آپ اس کو رمضان میں مکمل نہیں کر سکتے تو ٹھیک ہے، جتنا آپ نے پڑھ لیا اس کو بھی آپ کو ثواب ملے گا، لیکن ایک دوسرے سے ضد نہ کریں کہ اس کے تین پارے ہو گئے تو مجھے چار کرنے ہیں، اس کے دو قرآن ہوئے تو مجھ کو تین قرآن پاک کرنے ہیں۔ یہ بحث مسئلہ بہت زیادہ عوام کے اندر مشہور ہوتا ہے، خاص طور سے رمضان میں، کہ ایک ٹرین سی چل جاتی ہے کہ اس نے اتنے کرے تو مجھ کو اتنے کرنے ہی کرنے۔ اگر کام کی وجہ سے کوئی خاتون ایک پارا نہیں پڑھ پاتی، آدھا ہی پڑھ پاتی ہیں، اور رمضان کے اینڈ تک ان کے 10 یا 12 پارے ہو پاتے ہیں، تو اس میں پھر وہ بانٹنا بھی شروع کر دیتے ہیں کہ میں نے جو دو پارے، میرا آدھے قرآن کے اندر 10 پارے باقی ہیں، تو دو پڑھ دے، وہ ایک پڑھ دے، چار پڑھ دے، تو جو پارے دوسرے لوگ پڑھیں گے اس کا ثواب آپ کو نہیں ملے گا جب تک وہ اس والے ثواب نہ کریں، تو ان کا ثواب ان کے ہی اعمال میں رہے گا۔ تو اسی طرح دوسرے سے پڑھوانے سے فائدہ نہیں، وہ تو اپنا پہلے ہی پڑھ چکے، اور وہ صحیح پڑھیں غلط پڑھیں اس کا بھی کوئی اندیشہ نہیں ہے، تو آپ نے جتنا پڑھ دیا آپ کے لیے وہ کافی ہے۔ دیکھیں صحیح پڑھنا ہے چاہے آدھا پیج پڑھنا ہے، تو قرآن پاک کا ثواب جب ہی ہے، الٹا سیدھا پڑھ کے 10 قرآن پاک کر کے ایک نام کر لینے والی بات ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، ضد بحث والی، ورنہ قرآن مقدس کو اگر ایک لفظ بھی پڑھا جائے گا تو اس کے اوپر بھی نیکیاں ملیں گی۔ جتنی توفیق ہو جتنا ٹائم ہو اتنا پڑھ لیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس کو پورا کرنا ہی کرنا ہے الٹی سیدھی بھاگ دوڑ کر کے، اور نہ یہ بات ضروری ہے کہ اس کا اصال ثواب ہو سکتا ہے۔ اس کا اصال ثواب آپ اپنے مرحوم میں سے کسی کو کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، مثلاً اگر کوئی والد والدہ کی طرف سے، یا مرحوم دادا دادی نانا نانی یا کسی کی طرف سے کرنا چاہے کر دے، اور پیر و مرشید کے یا کسی بھی بزرگ کو کوئی اصال ثواب کرنا چاہے تو رمضان میں قرآن مقدس کو پورا کرنے کے بعد اس کا اصال ثواب بھی کر سکتا ہے۔ اب اگر کسی نے 20 رمضان کے اندر قرآن پاک پورا کر لیا تو ایک ذہن میں یہ شعور ہوتا ہے کہ اب 21 روزے سے دوسرا نہیں لگائیں گے کیونکہ وہ 10 دن میں پورا نہیں ہو پائے گا، تو یہ کس نے کہا کہ پورا کرنا اس کو لازم ہے، اب 21 میں سے پھر پڑھ لیں، کیونکہ رمضان میں نیکیاں زیادہ ملتی ہیں ہر عمل کی، تو اس لیے اس کو شروع کر دینا چاہیے۔ 5 پارے ہوں گے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں جتنا بھی پڑھ سکیں، الغرض یہ کہ رمضان میں شروع سے لے کر اینڈ تک جتنی توفیق ہو قرآن پاک پڑھنا ہے، اس کو ضد بحث میں پورا نہیں کرنا۔
और ना इस नियत से छोड़ देना कि पूरा नहीं कर पाएंगे तो नहीं पढ़ेंगे। आप काम पे जाते हैं, ठीक है, मगरिब या इशा में इतना टाइम ज़रूर मिलता है कि एक दफ़ा कुरान पाक को उठा कर हाथ में देख कर उसको चूम कर दो लाइनें पढ़ देंगे तो उसका भी सवाब मिलेगा। तो जो लोग उससे भी महरूम रह जाते हैं, वाकई उनकी किस्मत की महरूमी है कि वो कुरान मुकद्दस को खोल कर ही नहीं देखते, तो अपने जो है ना आमाल को दुरुस्त कर लेना चाहिए और अपनी नॉलेज को भी, ख़ास तौर से इल्म दीन के बारे में कि क्या चीज़ रमज़ान में ज़रूरी है क्या नहीं, और मैं अहले सुन्नत की तरफ रुजू करना चाहिए, इमाम साहब से जाके रोज़े के तरावी के मसाइल जो छोटी छोटी बातें उनको पूछ लेना चाहिए ताकि आपके जहनों से गलत फहमी दूर हो जाए। और जो सवाब आपको मिलता है लेकिन आप अपनी कम इल्मी की वजह से उसको छोड़ देते हैं, आप उसको भी हासिल कर पत्थर में हसन लाले पुरनवार बन।